جناب حافظ عبد شکور ربانی برادران صاحب، سنیے کے دلوں کی دھڑکن، جناب عبد شکور ربانی برادران صاحب۔ عجب الاحترام بزرگوں، عزیز نوجوانوں، دور دراز سے تشریف لانے والے میرے آقا کے مستانوں، حضرات صحابہ کرام کے پروانوں، اہل بیت کے شرعیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت ہی قابل احترام ہر دل دی شخصیت جناب نوازش علی صاحب بھائی عثمان حنفی صاحب کے حکم پر اس خوبصورت یادگار کانفرنس میں آنے کا موقع ملا ہے۔ دعا فرمائیں کہ اللہ پاک آپ حضرات کا تشریف رانا، قائدین کا تشریف رانا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ تو اس خوبصورت کانفرنس کے خوبصورت مہمان قائد اہل سنت، سنی نوجوانوں کی دلوں کی دھڑکن، ہر دل دی شخصیت پر یہ کامل حضرت مولانا محمد عمل لدھیانوی دامت برکات العالیہ تشریف فرما ہے، اور فخرے سادات وکیل آل محمد سید علی مولوی شاہ صاحب، اور فخر اہل سنت انداز و فاروقی شہید قائد اہل سنت مولانا عبدالخالق رحمانی صاحب بھی تشریف فرما ہے۔ وقت جو دیا گیا ہے انشاءاللہ اس کی پابندی ہوگی، تو میرا دل یہ چاہ رہا ہے کہ امی امی کے نعرے لگا لیتے ہیں، کیونکہ علامہ حق نواز شہید نے رات کے 1 بجے 2 بجے بڑے بڑے گراؤنڈوں میں، بڑی بڑی کانفرنسوں میں امی کے نعرہ بلند کیا ہے۔ تو یہ سارا قافلہ وہی ہے نا، الحمدللہ ہاتھ اٹھا کے کہیں گے یہ اندھیرے والے بھی فیدر ماشاءاللہ۔ تو آپ کے سامنے ماشاءاللہ ڈھنگ کے عظیم لیڈر مولانا رفیق حیدری صاحب نے گفتگو فرمائی ہے، اللہ پاک ان کی یہ پیاری گفتگو قبول فرمائے۔ تو سب ساتھی درود شریف پڑھ لیں۔ اللہ زو جا نبی دی امت دی ماں ہے، جس کی حیدر ہاتھ اٹھا کے کہیں گے سبحان اللہ۔ ہاں زو جا نبی دی امت دی ماں ہے، زو جا نبی دی امت دی ماں پتہ چلے کہ ماں کے روحانی بیٹھے ہیں اس غلامانِ صحابہ پل پر۔ ذرا ہاتھ لہرا کے، پرچم بنا کے، او میری امی عائشہ، میری امی عائشہ، میری امی عائشہ، میری امی عائشہ۔ آگے ایک شعر ہے جس پر بڑے بڑے بزرگوں نے دعاؤں سے نوازا، پھر میں یوں کہتا ہوں یہ دعا یافتہ شعر بھی ہے، انعام یافتہ شعر بھی ہے۔ دعا دینے والے مفتی حسن صاحب ہیں، اور انعام دینے والے علامہ فروقی صاحب ہیں۔ لیکن شعر سنیے، آپ کے سامنے ایک شعر رکھ رہا ہوں، دیوان ہو پروان ہو، عرض کر رہا ہوں عاشق صدیقہ، دلہن صدیقہ، دلہن مصطفیٰ۔
सीट वाले बेचारे डरते हैं कि भाई सुबह अल्लाह कह दिया ना कोरोना लग जाएगा, भाई कोरोना नहीं लगता जन्नत में दरख्त लगता है। अब जिसका ईमान है कि सुबह अल्लाह कहने से जन्नत में दरख्त लगता है वो हाथ उठा के कहे मोहब्बत से कहे सुनिए अर्ज कर रहा हूं आज को शोहर नबी है जिक्र करना चाहता हूँ प्यारी महफिल में एक मुर्शिद स्लेब पे है एक जन्नत में पहुंचा हुआ है उस मुर्शिद का नाम आपके सामने रख रहा हूँ भाई अम्मी अम्मी कर दा अल्लाह सैया गले खोल दे इवे नहीं सुबह अल्लाह शेरा दी तरह अच्छा के माशाल्लाह सुनिए अर्ज करूं आज को अम्मी अम्मी कर दा अम्मी अम्मी कर दा